عليكم مؤمنين، تازہ کلام پھر سے آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں. تبرا دشمن زہرا پہ ہم ہر بار کرتے ہیں، تبرا دشمن زہرا پہ ہم ہر بار کرتے ہیں، نہیں ڈرتے کسی سے بھی سر بازار کرتے ہیں، بتاتے ہیں یہی ہم آگ پر چل کر زمانے کو، بتاتے ہیں یہی ہم آگ پر چل کر زمانے کو، علی والے دہکتی آگ کو گلزار کرتے ہیں، علی کے عشق میں دیکھو ذرا تم دار پر جا کر، ثنا حیدر کی کیسے میسم تمار کرتے ہیں، شفاعت احمد مرسل انہیں محشر میں دے دیں گے، شفاعت احمد مرسل انہیں محشر میں دے دیں گے، لبوں سے اپنے جو ذکر شہ ابرار کرتے ہیں، اور شیر سنیں گے. عزا خانے میں ہم آ کر عزا کے فرش پر لوگو، عزا خانے میں ہم آ کر عزا کے فرش پر لوگو، زمین پر بیٹھے بیٹھے خلد کا دیدار کرتے ہیں، اور شیر سنیں. ہے سن چھوٹا مگر دیکھو ذرا آنو محمد کو، ہے سن چھوٹا مگر دیکھو ذرا آنو محمد کو، یزیدی فوج کو میدان میں مسمار کرتے ہیں، یزیدی فوج کو میدان میں مسمار کرتے ہیں، علم ہو تازیہ ہو مشک ہو یا پھر عزا خانہ، علم ہو تازیہ ہو مشک ہو یا پھر عزا خانہ، ہم ان سب سے حقیقت میں بہت ہی پیار کرتے ہیں، ہوا ایسی چلی ہے اب ہے گل خاموش گلشن میں، ہوا ایسی چلی ہے اب ہے گل خاموش گلشن میں، میرے مولا گلوں
पर अब हुकूमत खार करते हैं। अदा करके नमाजें और कर के मातमे शबीर, अदा करके नमाजें और कर के मातमे शबीर, हम ऐसे खुद को जन्नत के लिए तैयार करते हैं। और मक्ता, अली से इश्क है इस वास्ते हर रोज है शारिब, अली से इश्क है इस वास्ते हर रोज है शारिब, खुशी से हम सना ए हैदर करार करते हैं। तबर्रा दुश्मने जहरा पे हम हर बार करते हैं।